ایک رات 80 سال کی عبادت سے بہتر. پہلی امتیں 80 سال عبادت کر کے جہاں پہنچیں گی، یہ امت ایک رات گزار کے وہاں سے آگے چلی جائے گی. تو اس رات کو ضائع نہ ہونے دیں. یہ کبھی 21 ہوتی ہے، کبھی 23 ہوتی ہے، کبھی 25 ہوتی ہے، کبھی 27 ہوتی ہے، کبھی 29 ہوتی ہے. پورے پاکستان میں 27ویں کو سب جاگر ہوتے ہیں کہ آج شب قدر ہے. ہو سکتا ہے وہ شب قدر ہو سکتا ہے، لیکن یقین ہی نہیں سمجھنا چاہیے.